हमारे साथ मौजूद है वफाकी वजीर नून लीग के सीनियर रहनुमा हसन इकबाल साहब। इकबाल साहब बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। इकबाल साहब ज़ाहिर आपको मुबारक हो, आप आज इस केस में बरी हुए, बहुत इल्जामात आपके ऊपर लगाए गए, बहुत कुछ कैंपेन आपके खिलाफ चलाई गई, मगर बयानिया तो इमरान खान साहब का आज भी है कि मैं करप्शन के खिलाफ जिहाद के लिए निकल रहा हूं। ये लोग अपने आप को एनआरओ देने आए थे, आप लोगों को इस्लामाबाद बंद करना पड़ रहा है, हफ्ते से वो एहतजाज की कॉल दे चुके कि मेरी तहरीक शुरू हो जाएगी। नवंबर से ज्यादा नहीं डर गए थे आप लोग? अदालतों में जब केसेस के फैसले भी आ रहे थे, अदालतें कह रही थी कि सियासी इंजीनियरिंग हो रही है। देखिए, सबसे पहले तो शाहजेब मैं आपका भी शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने जब इमरान खान साहब का सूरज सवा नेज़े पे था इक़्तिदार का और वो झूठे इल्जामात लगा के हमें जेलों में डाल रहे थे, तो कौम को हकायक से आगाह किया था। आज मैं भी यकीनन विंडिकेट हुआ हूं और आप भी सुरखरू हुए हैं जो आपने हकायक कौम के सामने पेश किए थे। इस फैसले ने इमरान नियाज़ी साहब के जो करप्शन का बयानिया है उसकी हकीकत कौम के सामने रख दी है। आपने देखा कि कितनी इनको एडजमेंट्स दी गई और अदालत ने बार बार कहा कि आप कोई करप्शन का सबूत लेकर आए। जिस दिन मुझे गिरफ्तार किया गया था उसके अगले रोज मैंने अदालत से कहा कि ये नैब बताए कि क्या इसमें मेरी कोई माली बदअनवानी की शिकायत है, और उन्होंने उस वक्त भी इतराफ किया था कि इन पे कोई जाती करप्शन का इल्जाम नहीं है। और आज भी बार बार कोई दर्जनों दफा चीफ जस्टिस ने पूछा कि आप कहीं से कोई करप्शन का कोई शायबा भी बताएं आपके इल्जामात से निकलता हो तो मैं इनकी दरखास्त को खारिज कर दूंगा, लेकिन उनके पास कोई जवाब नहीं था। और ये वो हकीकत है कि इमरान खान साहब ने एक चोर डाकू का बयानिया इस किस्म के झूठे इल्जामात की वजह से कौम में अपने फॉलोअर्स में बनाकर एक हिजान पैदा किया, नफरत पैदा की। आपको याद है कि चंद दिन पहले मैकडोनल्ड पे एक वाकया हुआ, इन्हीं के कुछ हमायती थे जो इसी किस्म के बयानिए से मुतासर होके उन्होंने मुझ पे आवाजें कसी, फिर उन्होंने माजरत भी की। लेकिन उसके बाद इमरान खान साहब ने 2 दफा लगातार जलसों में मुझे डाकू के नाम से पुकार के फिर दोबारा वो लोगों को वर्गलाया, लोगों को गुमराह किया। देखिए, मेरी जो किरदार कुशी हुई उससे तो अल्लाह ने आज मुझे फारिग कर दिया और सुरखरू कर दिया, लेकिन मुझे दुख इस बात का है कि इस तर्ज सियासत ने पाकिस्तान को 4 साल मईशत को मफलूज कर दिया, इंतजामिया को मफलूज कर दिया। कोई अफसर किसी दफ्तर में किसी फैसले पे दस्तखत करने के लिए तैयार नहीं था, और इसने जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है वो नाकाबिले तलाफी है। और ये मंसूबा भी 4 साल में इन्होंने भूत बंगला बना दिया। अब इसको मुकम्मल करने के लिए जो करोड़ों रुपए इजाफी लगेंगे, इंशाअल्लाह ताला उनकी रिकवरी भी हम इमरान खान से और नैब से करेंगे। लिहाजा ये इनका जो झूठ का बयानी है कौम को नजर आ गया। आप देखिए, जिस तरह हमारी फौज के ऊपर ये हमले कर रहे हैं, कभी ये कहते हैं कि फौज के जनरल्स में मुहिबे वतन और गैर मुहिबे वतन होते हैं, आज एक और बात कर दी कि जी शेरों की फौज का कोई गीदड़ कमांडर नहीं हो सकता। मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान के साथ बदतरीन दुश्मनी कर रहे हैं कि वो फौज कि जिसमें एक सिपाही से लेके अफसर तक, जनरल तक, हर कोई अपनी जान हथेली पे रख के शहीद होने के लिए तैयार है। अभी उस शहीद का, जनरल सरफराज का जो खून नहीं सूखा जो उन्होंने कुर्बानी दी है। इमरान खान साहब पता नहीं इस मुल्क के अंदर किस किस्म की मुल्क के अंदर आवाम के अंदर एक इंतशार, जबकि 3.25 करोड़ लोग सैलाब के अंदर डूबे हुए हैं। ये वक्त है हम कौम को इकट्ठा करें। ये कैपिटल के ऊपर चढ़ाई की पेशबंदियां कर रहे हैं। मैं ख्याल है कि इस वक्त इमरान खान साहब हैज लॉस्ट द गेम, ही हैज लॉस्ट हिज माइंड। ये एक नफ्सियाती मरीज बन चुके हैं और इनकी नार्सिसिज्म की इंतहा जो है इस हद तक चली गई है कि ये ना मुल्क के किसी इदारे को छोड़ने के लिए तैयार है, ना मुल्क की सलामती को छोड़ने के लिए तैयार है, ना इनका दिल उन गरीब लोगों की उस्ताद से और उस मुश्किल से पिघल रहा है कि जो इस वक्त खुले आसमान मसला है। अब इस समय इशू ये है कि खान साहब देखें, अब हफ्ते से कह रहे हैं तहरीक चलाएंगे, अभी तक वो तारीख का ऐलान नहीं कर रहे हैं। तो आपको लग रहा है कि जो ऑन फेस ऑफ इट नजर आ रहा है कि उनके हर जगह से इख्तलाफात हैं, उनके सारे मामलात खराब हैं, ऐसा ही है, या वो तारीख का ऐलान इसलिए नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि अभी तक उन्हें इशारा नहीं मिला है, और जब मिल जाएगा तो वो इस्लामाबाद पर चढ़ाई करेंगे और आपकी हुकूमत के लिए और मुश्किलात खड़ी करेंगे। आप लोग इसको क्या बहुत ही सादा तरीके से रीड कर रहे हैं इस पूरी की पूरी सूरत हाल को, या आपको नहीं नजर आ रहा है कि हिकमत अमली है खान साहब के पास जो कि आप लोगों को नहीं नजर आ रही? देखिए, इमरान खान साहब के पास जो भी हिकमत अमली है वो इंतशार की है, और हम इनके धरने आज से नहीं 2014 से देख रहे हैं का मुकाबला किया है, और इन्होंने कई दफा हम पे चढ़ाई की है। इन्होंने कैपिटल पे 2014 के बाद एक दफा फिर 2017 में पूरी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को लेकर चढ़ाई की, उसका भी हमने मुकाबला किया। और अब फिर हाल ही में 25 मई को तकरीबन फिर ये लॉन्ग मार्च करके आए थे।
تو اس کا ہم نے دفاع کیا. پاکستان کے عوام ان کا ساتھ نہیں دیں گے کیونکہ یہ بالکل اس وقت ملک کو تباہی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں, اور یہ ثابت ہو رہا ہے کہ جو ان کی فورن فنڈنگ کرتے ہیں وہ ان کو انتشار کا ایجنڈا دیتے ہیں. مگر ان کے پاس آلٹرنیٹ اسٹریٹجیز پر بھی وہ کام کر رہے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ان کا یہ مارچ کامیاب نہیں ہوگا تو پھر آپ نے سنا اسد قیصر صاحب کو کہ خیبر پختونخوا پنجاب سے استعفیٰ دینا, پھر وہاں سے الیکشن ہو کے دوبارہ ان کی حکومت آنا اور اگلے الیکشن انہی کی حکومت کے ماتحت ہونا, اس اسٹریٹجی پر بھی کام ہو رہا ہے. تو یہ نہیں ہے کہ وہ ایک میں ناکام ہو گئے تو دوسرا ایک حکمت عملی نظر آ رہی ہے کہ ان کے پاس ہے, اور اس پر غور بھی مسلسل ہو رہا ہے. آپ لوگ کیسے حکومت کر لیں گے؟ دیکھیے, عمران خان صاحب کو ہم نے کئی دفعہ کہا ہے کہ اگر آپ واقعی انتخابات کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے تو بہت آسان طریقہ ہے, خیبر پختونخوا اور پنجاب کی حکومتوں کو ڈیزالو کر دیں. وہاں تو آپ کی حکومتیں ہیں, آپ ڈیزالو کر دیں تو آپ یقیناً انتخابات کے مطالبے کے حق میں ایک قدم آگے بڑھیں گے. وہ بھی حکومتیں یہ نہیں چھوڑنا چاہتے, ان حکومتوں کے ساتھ بھی چمٹے ہوئے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب ابھی تک اپنے اقتدار کے کھو جانے کے صدمے سے نبرد آزما نہیں ہو سکے, اس کے ساتھ یہ ایک ایٹ پیس نہیں ہو سکے, اور اپنی وہ ذاتی جنگ کو ملک کے اندر تباہی کے اندر ایک تبدیل کر رہے ہیں. میں آپ کو پھر کہوں گا کہ اس وقت جب ہم ایک قومی افتاد کا شکار ہے, 3.25 کروڑ لوگ, لاکھوں خواتین جو کہ حاملہ ہیں, ہزاروں لاکھوں بچے جو کہ غذائیت کی کمی کا شکار ہیں, اس وقت تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم پنجاب سے اور خیبر پختونخوا سے ہر قسم کے وسائل کے دروازے کھول دیں. بلوچستان اور سندھ کے اپنے یہ بالکل درست بات ہے, اور اس وقت ظاہر ہے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بین الاقوامی کمیونٹی بھی ہمیں نظر آ رہا ہے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے تقریر میں ذکر کیا, اقوام متحدہ میں صدر بائیڈن نے ذکر کیا پاکستان کے حوالے سے, پاکستان کی مدد کی بات ہو رہی ہے. فرانس کی طرف سے بھی کہا گیا ہے, مگر پاکستان کی جو اس وقت قیادت ہے, سیاسی قیادت, اسی میں اتحاد نظر نہیں آ رہا ہے کہ سارے کے سارے معاملے کو دیکھے کہ پاکستان کے حالات کتنے برے ہیں. اور مجھے یہ بتائیے گا نا احسن اقبال صاحب, آپ بھی گراؤنڈ تو مہیا کر رہے ہیں نا کہ خان صاحب کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت وہ پاپولر ہیں اور آپ کے حالات بہت زیادہ برے ہیں. 3 ہی چیزیں اس وقت ملک میں بڑھ رہی ہیں, یا تو ڈالر کا ریٹ بڑھ رہا ہے, مہنگائی بڑھ رہی ہے, یا پھر شہباز شریف کی کابینہ بڑھ رہی ہے جو بڑھے جا رہی ہے. 72 ہو گئی ہے, 24 لوگوں کے پاس پورٹ فولیو بھی نہیں ہے. تو آپ لوگ بھی تو موقع ہی دے رہے ہیں نا. آپ کو کہاں ہے کہ اس ملک کے حالات میں کس طریقے سے اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے, کہاں ہے وہ سمت؟ دیکھیے, پہلی بات یہ کہ آپ کو معلوم ہے کہ جب آئی ایم ایف کے ساتھ ہم نے معاہدہ جو عمران خان صاحب کر کے گئے تھے اور جو ہمارے گلے میں ڈلا, جس وقت عمران خان صاحب حقیقی آزادی کی بات کرتے ہیں, تو یہ جواب دیں کہ جب آئی ایم ایف کے ساتھ اس معاہدے پہ دستخط کرے تو ان کی آزادی کون سے باغ میں سیر کرنے گئی ہوئی تھی؟ انہوں نے تو آئی ایم ایف کے آگے سرنڈر کیا. اور اب جب ہمیں ملک کے حالات کے پیش نظر جو یہ خزانہ خالی کر گئے تھے, پہلی دفعہ تاریخ میں یہ حالات تھے کہ اپریل میں وزارت خزانہ نے کہا کہ ہم ڈیولپمنٹ بجٹ کی آخری سمائی کے لیے قسط جاری نہیں کر سکتے. یہ حالات تھے اپریل کے اندر. مگر ایسے بات صاحب, تاثر تو ملے نا کہ آپ سنبھال پا رہے ہیں, آئی ایم ایف کا پروگرام بحال ہو گیا, چیزیں نہیں سنبھلتی نظر آ رہی ہیں, جس کی وجہ سے مارکیٹ میں بھی انسرٹینٹی ہے, اور ظاہر پر سیاست ہوگی آپ کے خلاف, آپ لوگ بھی کرتے تھے ان کے خلاف. پلیز یہ بات نہ کہیں. دیکھیے, ملک استحکام کی طرف جا رہا تھا جب ہم نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کیا. 30 ارب ڈالر کی ہٹ لگی ہے, اتنی بڑی آفتاب, جس کو کہ امریکہ کا صدر, اقوام متحدہ کا جنرل سیکرٹری, فرانس کا صدر, آپ نے ابھی بتایا کہ پوری دنیا پاکستان کے اس نقصان پہ ہمدردی کا اظہار کر رہی ہے. آپ مجھے بتائیے کہ امریکہ جیسی معیشت جب وہاں پہ بھی کترینا اور نیو اورلینز کے اندر آتا ہے تو انہیں بھی جھٹکا لگتا ہے. تو پاکستان کے اوپر اتنی بڑی افتاد گری ہے, اس سے اگر ہمیں معاشی مشکلات کا سامنا ہے تو ہر کسی کو معلوم ہے کہ یہ کوئی ہمارے فرمائشی پروگرام تو نہیں ہے, قدرتی آفت ہے, اور اس سے بھی انشاءاللہ ہم نکلیں گے, ملک کو لے کر آگے بڑھیں گے اور دوبارہ استحکام لے کر آئیں گے. دنیا ہمارے ساتھ مدد کر رہی ہے اور ہم مل کر انشاءاللہ اس افتاد کے اوپر قابو پائیں گے. لیکن عمران خان پتا ہونا چاہیے یہ وقت سیاست کا نہیں ہے, یہ وقت خدمت کا ہے. یہ وقت مگر آپ نومبر تک سروائیو کر جائیں گے, کیونکہ ویسے تو دکھنے میں لگتا ہے جیسے 2 مہینے ہیں, مگر اصل میں تو تقریباً 66-67 دن ہے, اور ایک ایک دن مشکل پڑ جاتا ہے. نہیں, انشاءاللہ اس وقت کوئی ایسی بات نہیں ہے. عمران خان صاحب ڈیسپریٹ ہوئے ہیں اور انہیں خوف ہے, اور بار بار جو وہ باتیں کر رہے ہیں مجھے تو عقل میں نہیں سمجھ آ رہی. مثال کے طور پہ ان کا یہ کہنا کہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ اہل نہیں ہے کہ وہ آرمی چیف کے لیے فیصلہ کر سکیں. انہوں نے تو فیصلہ نہیں کرنا, فیصلہ تو شہباز شریف صاحب نے کرنا ہے, اور شہباز شریف صاحب ہی کریں گے. لیکن اگر نواز شریف صاحب کے اوپر جو عمران خان صاحب اعتراض کر رہے ہیں, اگر اسے درست بھی مان لیا جائے تو مجھے اس سوال کا جواب دیں کہ نواز شریف صاحب کا لگایا ہوا آرمی چیف تو آپ کو اتنا پسند آیا تھا کہ آپ نے اس کو 3 سال کی توسیع دے دی تھی, تو آپ نواز شریف کی ججمنٹ پہ سوال کیسے اٹھا سکتے ہیں؟
ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، اسنقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.